وعظيم سبحانه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. صدق الله العظيم. خطيب اس کوئی ظالم نہیں ہے خطیب اس کوئی ظالم نہیں ہے جو ظلم کو سہتا ہے مگر اس نہیں کرتا. آج ہم اور آپ کارکنانی کے لیے اس کو بلند کرنے کے لیے اس مظلوم عوام ان مظلوم لوگوں کی آواز کو بلند کرنے کے لیے یہاں جمع ہے جس ظالم حکومت اور حکمران نے لوگوں کا جینا دوبر کر دیا اور یہاں اب لوگ خودکشیاں کرنے لگے بھوک کی وجہ سے بے روزگاری کی وجہ سے ظالم حکمران جو مسلسل لوگوں پر مہنگائی کا اضافہ کر رہے ہیں اور خود اپنے ایوانوں میں انتہائی مزے سے زندگی گزار رہے ہیں. جنہوں نے لوگوں کو نوجوانوں کو دھوکہ دے کر یہ کہا تھا کہ میں اور ہماری کابینے والے ہماری جماعت اور پارٹی والے سادگی اختیار کریں گے. ہم گورنر ہاؤسوں کو خالی کر کے کالج اور یونیورسٹیاں بنائیں گے. ہم وہ مقامات جہاں پر گزشتہ حکمران رہائش پذیر تھے ان کو ہم تعلیم گاہ بنائیں گے, ہم تفریح گاہ بنائیں گے. اور یہ کہنا تھا اس ظالم کا, اس کمینہ انسان کا کہ میں تو وزیر اعظم ہاؤس میں نہیں رہوں گا, میں اپنے گھر میں رہوں گا. مگر آج اس کے گھر کی کیا حالت ہے, کس شان سے وہ جی رہا ہے. آپ نے کل کی خبر پڑھی ہوگی کہ ایک صوبے کا وزیر تعلیم اسکول کے افتتاح کے لیے گاڑی کے بجائے وہ ہیلی کاپٹر میں جاتا ہے اور وہ اسکول کا افتتاح کرتا ہے. یہ ان کی سادگی, ایسے سادگی پہ قربان رہے ہم. آپ کے دور میں تو لوگوں کا جینا دوبر ہو گیا, کھانا لوگوں کا مشکل ہو گیا, لوگ دوائی لے نہیں سکتے, ڈر کے مارے اپنے بیمار کو ہسپتال نہیں لے جا سکتے ہیں. آپ کے اس ایمان کو انشاءاللہ, آپ کے اس کردار کو انشاءاللہ تعالی یہ پاکستانی قوم پی ڈی ایم کے کارکن انشاءاللہ آپ کے کردار کو لوگوں تک پہنچائیں گے, ننگا کریں گے آپ کو. ہماری یہ آواز ہے, عوام سے یہ مطالبہ ہے کہ جس قید سے علامہ نے کیا خوب فرمایا, جس قید سے دہقان کو میسر نہ ہو روزی, جس قید سے دہقان کو میسر نہ ہو روزی اس قید کے ہر ہوش و قدم کو جلا دو. انشاءاللہ تعالی پی ڈی ایم آپ کے لیے, آپ کے حکومت کے لیے موت ثابت ہوگی, خاتمے کا ذریعہ اور سبب بنے گی. آپ نے کہا تھا, آپ نے کہا تھا کہ میں نوکریاں دوں گا, آپ نے کہا تھا کہ میں مکانات دوں گا, آپ نے بڑے بڑے وعدے کیے مگر انڈوں کے علاوہ, اور میں سمجھتا ہوں کہ ڈنڈوں کے علاوہ کچھ نہیں کیا.
किया।